بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو السميع العليم هو الغفور الرحيم هو التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد دربار امام زاد عبداللہ شاہ لشکر غازی بابا سے آج مفتی شاہ غازی نیاز سرکار کے چچا حضرت ابو طالب علیہ السلام کے نام آئی ہے وہ ہستی جس نے سرکار کا نکاح پڑھایا ہمارے نبی کی سرپرستی فرمائی اور یہ حکم فرمایا کہ جب تک میں زندہ ہوں اے محمد تمہارے اوپر کوئی آنچ نہیں آ سکتی اور دنیا سرکار کے چچا کو محسن کو کافر کہتی ہے میرے لیے ان کے پاس صرف ایک جملہ ہے کہ اگر مسلمان کا جنازہ چار پائے ہو ایک عباس نے اٹھایا ہو ایک جعفر نے اور ایک علی نے اور ایک نبی نے وہ مسلمان نہیں تو پھر کس کا جنازہ ہے اللہ پاک ہمیں سوچنے سمجھنے کی توفیق دے کہ ہم نبی اور ان کی اولاد کا جتنا ذکر یا کثیر کریں کم ہے کسی کو کافر مشرک نہ کہیے اپنے کلمے کی حفاظت کیجیے وہ گھر وہ گھرانہ وہ نکاح ہوا ہے رسالت وہ سرپرست رسالت جس کی آغوش میں رسالت نے پرورش پائی جس کے گھر سے رسالت نے رزق پایا اللہ کے حکم سے وہ گھرانہ وہ ہستی کے جس کا انتخاب عرش سے خدا وحدہ لا شریک نے انتخاب فرمایا اپنے محبوب کے لیے اس گھرانے کے نمک خواری کو لوگ بے وفائی میں استعمال کرتے ہیں اس گھرانے کی نمک خوری کو لوگوں نے بے وفائی سے منسوخ کیا اور انہوں نے اسی گھرانے سے جس گھرانے کا نمک کھایا اسی سے بے وفائی کی ابو طالب علیہ السلام آپ کی ہستی جود و سخا کو سلام کہ اللہ پاک اس امت کو توفیق سوز عشق شعور آل رسول بخش دے کہ یہی رسالت کے نہج پر لے جائے گا یا غازی لوگ اس ابو طالب کو کافر کا فتویٰ لگاتے ہیں جن کے وصال کا جنازہ چار پائے ہوں ایک نبی نے اٹھایا ہو ایک علی نے اٹھایا ہو ایک حضرت عباس نے اٹھایا ہو اور ایک حضرت جعفر نے اٹھایا ہو یہ چار ہستیاں مسلمان جس کا جنازہ اٹھائیں یہ امت اسے کافر کہتی ہے یا غازی آپ کو مریضوں کو دیکھنا تو کسی دن ام ابیہا کے کیمپ میں آئی ہے دربار عبداللہ شاہ غازی سلام کیجئے آپ کوئی علاج نہ کرائیے صرف آ کے دیکھیے کہ کس طرح مریض آتے ہیں کھانسی نزلہ کینسر زکام ڈائلسس سٹیریلٹی بانچپن میوکوسا فائبروما میوکوسا فائبروسس سسٹس فائبروسس اینڈومیٹریوسس برین ٹیومر سارکوما اللہ معاف کرے ہر قسم کا کینسر جن کو دنیا بھر کے کینسر ہاسپٹل ریفیوز کر چکے ہوتے ہیں آپ کو زندگی سے محبت اور صحت سے محبت اور اللہ کی دیوی تمام نعمتوں سے محبت ہو جائے گی کہ صحت کتنی بڑی اللہ کی دولت میں سے ایک دولت ہے فرنٹ کے پائے ہوتے ہیں اسے دونوں پائے کو چار چار انچ دونوں طرف سے اٹھانا ہے آپ نے نہ پانچ انچ نہ تین انچ پورے چار انچ یعنی چار انچ وہاں سے بھی اور چار انچ یہاں سے بھی تو جو آپ ایس آئی یو ٹی میں یا تبا میں ڈائلسس کرانے جاتے ہیں ان کا رات بھر ڈائلسس ہوتا رہے گا ٹھیک ہے انشاءاللہ تین مہینے بعد انشاءاللہ آپ کا کریٹینائن تین پر آئے گا انشاءاللہ اور جب تین پر آئے گا نا تو ہم آپ کو ڈائلسس جانے دیں گے آپ کی نلکی یہی نکال دیں گے ہم میرے غازی کے ساتھ انشاءاللہ بہت ساری دعا کے ساتھ نام کیا آپ کا آپ میرے ساتھ آ جائیں بولے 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 جلدی بولے ایکچولی ڈائلسس کی وجہ ہے گھبرائے نہیں اللہ بہتر کرے گا آسان ہو جائے گا انشاءاللہ بہت اور آپ نے اشاروں سے نماز پڑھنی ہے ابا جی اس کو اشاروں سے نماز پڑھائیں میرے مولا علی کی حدیث ہے سمندر میں ڈوب رہے ہونا نماز کا وقت ہو جائے نماز پڑھ لو یعنی ڈوبتے وقت بھی جو معاف نہیں ہے
मुल्लाओं ने नमाज मुश्किल बनाई है, नबी ने उसकी आल ने आसान की है। बड़ी कीमत अदा की है हुसैन ने इसकी, खजाना कीजिए। हाँ बैठ कर पढ़िए, लेट कर पढ़िए। इनकी रेड हो गई थी आंख बिल्कुल, यहाँ से तो वो ब्लीड होकर इस तरफ आ रहा है। गुड, अच्छी बात जो हुई है वो ये हुआ है कि आपकी बचत हो गई, काजी की जूतियों में सबसे बचत हो गई है। इसका जो वेरी नेक्स्ट स्टेज है, जिस तरह की इम्पैक्ट की इंजरी हुई है आपको, इसमें होता क्या है? क्या इस तरह बैठे नहीं होते? नहीं बैठ पा रहा था, बिल्कुल नहीं बैठ पा रहा था। इसमें बैठते होंगे, इसमें सीधा सीधा कोमा होता है और कोमा से रिसासिटेट नहीं होता, बंदा वहीं से फिर आगे चला जाता है। इस तरह की इंजरी में जो मैं इम्पैक्ट देख रहा हूँ आपका, बहुत शदीद था। अच्छा, अब क्या करना है? सरकार की जूतियों के सबके हम आपका कैंसर पेशेंट वाला ट्रीटमेंट करेंगे। ये कैंसर नहीं है, लेकिन बता इसलिए रहा हूँ कि जो पोटेंसी कैंसर में इस्तेमाल होती है वही इस लेवल पर इस्तेमाल होगी। अगर मैंने आपको आम मरीजों की तरह डायबिटीज़ वाली या आम पोटेंसी वाली ली तो मैं अगेन 10 साल और लगा दूंगा। हमें आपको वापस रिसैसिटेट करना है सरकार की जूतियों के सदके, तो मैं आपको कैंसर पेशेंट की तरह ट्रीट करूँगा। ये कैंसर नहीं है, लेकिन ट्रीटमेंट आपका कैंसर लेवल का होगा। ठीक है, चला।